अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं आपसे स्पेन का शहर कॉर्डोबा या उर्दू में इसको कुर्तबा कहते हैं, इसको विज़िट करने का एक्सपीरियंस शेयर करूँगा। कॉर्डोबा अंदलूसिया स्पेन में है और इसकी करंटली आबादी तकरीबन 3,26,000 है। ये इलाका एक ज़माने में रोमन्स के पास था और उसके बाद ये विज़िगॉथ्स के पास था। फिर मुस्लिम्स ने इसको कॉन्कर किया 8th सेंचुरी में। अब्दुर्रहमान वन जो कि बनु उमय्या के ख़ानदान से था, उसने 756 में इसको अपना कैपिटल बनाया। जो शाम में रूलिंग फैमिली थी उमय्यद डायनेस्टी की या बनु उमय्या की, अब्दुर्रहमान वन उसी फैमिली का मेंबर था। सात सौ पचास में बनु अब्बास ने बनु उमय्या की खिलाफत का ख़ात्मा किया और बनु उमय्या के लोगों को कत्ल करना शुरू किया जितने मुमकिन हो सकते थे। तो उनमें अब्दुर्रहमान वन वहाँ से भाग के शाम से स्पेन में आ गया। स्पेन में चूँकि ऑलरेडी मुसलमान तारिक बिन ज़ियाद की क़यादत में दाखिल हो चुके थे 711 में, इसलिए कुछ इलाके पे मुसलमानों का होल्ड था। इसी अपॉर्चुनिटी को देखते हुए अब्दुर्रहमान वन ने यहाँ के मुसलमानों के साथ मिलके इस पूरे इलाके पे कब्ज़ा कर लिया और कुर्तुबा या कॉर्डोबा को अपना कैपिटल बनाया। इसकी यहाँ कामयाबी के बाद जो दमिश्क में बहुत से लोग जो एडमिनिस्ट्रेशन में इसके साथ काम कर रहे थे या उस फैमिली के लिए काम कर रहे थे, वो भी यहाँ आके इसके साथ शामिल हो गए और उन्होंने इस शहर में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट की। बनु उमय्या के रूल के अंदर इस शहर ने काफ़ी ज़्यादा तरक्की की और 929 में जब अब्दुर्रहमान III ने अपने यहाँ पे खिलाफत डिक्लेयर की, तो उस वक्त ये यूरोप का सबसे बड़ा और सबसे कल्चर्ड शहर समझा जाता था। उस ज़माने में यहाँ बहुत शानदार इमारतें बनाई गईं, महल बनाए गए और मस्जिदें बनाई गईं। जब 11वीं सदी के शुरू में कुर्तुबा की खिलाफत काफ़ी कमज़ोर हो गई, तो कुर्तुबा शहर पे हुकूमत के लिए काफ़ी ज़्यादा जंगें हुई, जिसके अंदर मुसलमानों ने कुछ ने क्रिश्चियंस का भी साथ दिया और कुछ आपस में भी इनकी लड़ाइयाँ हुई और इवेंचुअली 1236 में जो एक क्रिश्चियन किंग था फर्डिनेंड III, उसने इस पे कब्ज़ा कर लिया और फिर ये क्रिश्चियन स्पेन का पार्ट बन गया। क्रिश्चियंस ने कुर्तुबा को एज अ मिलिट्री बेस यूज़ किया और यहीं से उन्होंने मुसलमानों की जो गरनाता में हुकूमत थी उसको गिराने के लिए और उस पर हमले करने के लिए प्लान किए। चौदह सौ बानवे में जब गरनाता पे भी क्रिश्चियन का कब्ज़ा हो गया, तो ये कुर्तुबा की वो वैल्यू नहीं रही जो पहले थी और ये इकनॉमिक और कल्चरल डिक्लाइन की तरफ चला गया। 1808 में फ़्रेंच फोर्सेस ने भी इस शहर पे अटैक किया और इस शहर को काफ़ी नुकसान पहुंचा। इतनी सदियां गुजरने के बावजूद भी ये शहर तारीख़ी एतबार से दुनिया भर में मशहूर है और वैसे यहाँ का जो मूरिश आर्किटेक्चर है उसको देखने के लिए भी बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे आते हैं और बहुत खूबसूरत इमारत हैं यहाँ पे जो कि सदियों पुरानी हैं।
قرطبہ شہر کی ایک وجہ شہرت مسجد قرطبہ ہے، جو کہ اب کیتھیڈرل ہے، اور اس کو ماسک کیتھیڈرل آف کارڈوبا کہتے ہیں۔ مسجد قرطبہ 785 میں عبد الرحمن ون کے آرڈر پر یہ بنائی گئی تھی۔ 1236 میں کرسچنز کے قبضے کے بعد مسجد قرطبہ جو ہے اس کو کیتھیڈرل میں کنورٹ کر دیا گیا۔ 1932 میں علامہ اقبال نے قرطبہ کا وزٹ کیا اور انہوں نے مسجد قرطبہ دیکھی، وہاں پہ نوافل بھی ادا کیے۔ یہیں پر بیٹھ کر انہوں نے اپنی مشہور نظم مسجد قرطبہ لکھی۔ علامہ اقبال اس مسجد کی آرکیٹیکچر سے بھی بہت متاثر ہوئے، اور انہوں نے جو یہاں پہ مسلمانوں کا رول رہا تھا اس کے حوالے سے اپنی شاعری میں ایک اظہار کیا، جو کہ ایک بہت فیمس پوئٹری ہے۔ although کہ اب جو مسجد قرطبہ ہے یہ کیتھیڈرل بھی ہے، اور جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اس کو ماسک کیتھیڈرل آف کارڈوبا بھی کہتے ہیں، لیکن انہوں نے اس کو ہسٹوریکلی اسی طرح محفوظ کیا ہے، اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سب مسجد ہی کا پارٹ تھا، اور اس کو انہوں نے اسی طرح سے رہنے دیا ہے، جبکہ اسی کے اندر ایک سائڈ پہ کیتھیڈرل کی طرح کا سٹرکچر بھی ہے جہاں پہ لوگ اپنی وہ ہر سنڈے کو یہاں پہ عبادت کرتے ہیں، لیکن باقی سب اسی طرح محفوظ ہے، جس کو دیکھنے کے لیے بہت لوگ آتے ہیں، اور یہ ٹورزم کے پوائنٹ آف ویو سے بھی اور ہسٹوریکلی بھی ایک بہت میجر اٹریکشن ہے۔ جو اس مسجد کا مینار ہے اس کو انہوں نے نیچے سے اسی طرح رکھا ہے، لیکن اوپر سے یہ بیل ٹاور میں کنورٹ کر دیا گیا۔ 784 میں یہاں پر عبد الرحمن ون نے اپنا محل تعمیر کرایا تھا، اور اس کو چونکہ القصر عربی میں کہتے تھے تو اسی ورڈ کی وجہ سے اب اس کو القزار کہا جاتا ہے۔ یہاں پر مسلمانوں کے رول ختم ہونے کے بعد فردر کرسچن رولرز نے یہاں پہ اور ایکسپینشن کی، اور اسی کو اپنا ریزیڈنس کے لیے یوز کیا۔ جو کوئین تھی ایزابیلا ون آف کیسٹیل اور فرڈینینڈ ٹو، انہوں نے بھی اسی میں اپنی ریزیڈنس رکھی۔ قرطبہ کی اور بہت ساری بلڈنگز کی طرح یہ القزار بھی یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ کا حصہ ہے۔ قرطبہ کے القزار میں نپولین کے ٹروپس جو ہیں وہ بھی رہے 1810 میں، اور 1821 میں اس کو ایک جیل بنا دیا گیا، لیکن فائنلی اسپینش گورنمنٹ نے 1950 میں اس کو ٹورسٹ اٹریکشن ڈکلیئر کیا، اور یہ ایک نیشنل مونومنٹ ہے اب۔ القزار اور مسجد قرطبہ کے پاس ہی حمام ہے، جو کہ الحکم II کے ٹائم میں 11ویں سینچری میں بنائے گئے تھے۔ یہ حمام 1903 میں ایکچولی ایکسیڈنٹلی کھدائی کے دوران یہاں پہ انہیں ملے، اور پھر انہوں نے فردر جب کھدائی کی تو یہ پورا یہ سٹرکچر ریویل ہوا۔ یہ حمام خاص طور پر محل کی وجہ سے بنائے گئے تھے، کیونکہ اس کے پاس ہی محل تھا، اور اس کے علاوہ یہاں پاس مسجد ہونے کی وجہ سے اس کو وضو کے لیے بھی یوز کیا جاتا تھا،
اور ان کو اس طرح کے جو حمام ہیں ان کی امپورٹنس بہت زیادہ تھی اس زمانے میں، کیونکہ یہاں پہ ہائیجین کے علاوہ ایک طرح کی یہ سوشل گیٹ ٹوگیدر کی جگہ بھی تھی۔ یہ جو آپ ویل دیکھ سکتے ہیں یہ یوز کرتے تھے یہاں سے پانی لے کر جانے کے لیے اوپر محل تک، اور اس کے علاوہ حمام کے لیے۔ اور یہاں پاس ہی ایک اور رومن برج ہے، اسی برج کے ساتھ ایک ٹاور ہے جس کے اندر یہ میوزیم ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ برج 1 سینچری BC میں رومن نے بنوایا تھا، اور بعد میں مسلمانوں نے اس کی اپنے پیریڈ میں ریکنسٹرکشن کی۔ اس برج کا یہ جو ٹاور ہے جس میں میوزیم ہے، اس کے اوپر سے آپ پورا قرطبہ کا شہر سامنے دیکھ سکتے ہیں۔ اینی ویز، اس ویڈیو میں نے آپ کو قرطبہ شہر دکھایا ہے، یہاں کی کچھ تاریخ بتائی۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ۔ خدا حافظ۔